سسٹم کے اندر میں کوشش کرتا ہوں پوری کرنے کی, کوشش کرتا کہ انشاءاللہ یہ سسٹم میں کمپلیٹ ہو جائے گا اور مہمان انشاءاللہ آپ کے سامنے جلوہ فروز ہوں گے. مجھے بھائی کی فرمائش کی, کیا فرمائش ہے, کبھی دینی کی بات ہو رہی تھی, آواز سب تک آئے ماشاء اللہ, یہ کلام پیش کرتا ہوں کم از کم آپ کی آواز مجھ تک آنی چاہیے کہ کبھی دینی فروغ میں کیا آئے گی, لکھنے والے نے کیا خوبصورت لکھا, جب قوم صحابہ کی سیرتیں اپنائے گی تبدیلی آئے گی, تبدیلی آئے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. ویسے لوگ جاتی نہیں ہے, جاتی ہمارے پاس ادھر گیارہ میں جاتی ہے,